قوم میں نہیں رہتے
لگ جاتی ہے عشقوں کی برسات مدینے فکر مدینے جلے
یہاں پہ شاعر کا مقصد یہ ہے کہ جنت وہی ہے کہ جہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک جنت وہ ہے جہاں آپ سبحان اللہ جنت کی نفی نہیں ہے. تو لوگ جو ہے اس کو دوسرے مطلب میں لے جاتے ہیں بات کو، حالانکہ وہاں جنت کی نفی نہیں ہو رہی، شاید کہنا ہی جا رہا ہے کہ جنت وہی ہے جہاں پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے. اب شعر سنیے گا، تیری چاہت میری چاہت میں اتنا زاہد فرق ہے. تیری چاہت میری چاہت میں اتنا زاہد فرق ہے، تجھ کو جنت چاہیے مجھ کو مدینہ. تجھ کو جنت چاہیے مجھ کو مدینہ چاہیے، تجھ کو جنت چاہیے مجھ کو عمر کیا مجھ کو عمر کیا کروں اے دوست خوشبو کے لیے، مجھ کو رخسار محمد کا پسینہ کو جنت چاہیے مجھ کو مدینہ چاہیے، تجھ کو جنت چاہیے ہے تیری درگاہ آ
है जो आते
قبول ہوتی ہے میرا دعا سروے کائنات کے قدموں کا صدقہ یہ دعائیں مانگتے ہیں قبول ہوتی ہے میں گواہ سبحان اللہ
ये
शक सुभान अल्लाह कोई लफ्जों में कैसे बता दे उनके रुतबे की हद है तो क्या है कोई लफ्जों में कैसे बता दे उनके کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو ہم نے اپنے پروں سے سنا ہے صرف اللہ سے بڑا ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ سے بڑا
پڑھیے اللہ فلسطین
इश्क़ तेरी बारा दाल
شفا کرتا ہو یا اللہ سارے بد سوڑیا نگاہ کرتا ہو یا سارے بد سوڑیا اج مجھے عشق ہے
علی سے مجھے عشق ہے وہ علی سے مجھے عشق ہے وہ حسن سے مجھے عشق ہے وہ حسین سلام علیکہ
کا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا رسول اللہ آقا تیری یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا بھانگے یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا الہی واسطہ سلام تمام حضرات ایک بار سورہ فاتحہ اور تین بار سورہ اخلاص پڑھیں.